अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, वफाकी वजीर उमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर ने मौलाना फजल रहमान को 50 अरब रुपए के हर्जाने का लीगल नोटिस जारी किया है। यह लीगल नोटिस बाबर अमान एडवोकेट जो हैं उनके ज़रिए ये दिया गया है। 3 पेजेस का ये लीगल नोटिस है। ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। मौलाना फजल रहमान को ये दिया गया है। इसमें लिखा क्या गया है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। मौलाना फजल रहमान की जो हुकूमत पर तनकीद है, इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से, मसले कश्मीर के हवाले से या कादियानियों के हवाले से जो भी मौलाना ने तकारीर की हैं, ख़ास तौर पर लाहौर में एक मौलाना ने तकरीर की थी, उसका रेफरेंस देकर मौलाना को ये लीगल नोटिस दिया गया है कि हुकूमत पर आपने गलत इल्ज़ामात लगाए हैं और आप कौम से उसी तरह माफ़ी मांगें जिस तरह आपकी तकरीर जिन जिन फोरम्स पर नशर हुई है, सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, प्रिंट मीडिया पर या जिस भी फोरम पर, चैनल पे नशर हुई है, उसी चैनल पर उसी तरह ही आप माफ़ी मांगें, और नहीं तो फिर 50 अरब रुपए का हर्जाना मेरे मुवक्किल अली अमीन गंडापुर जो DI खान से मौलाना फजल रहमान के इलाके से ही मुंतखब होकर आए हैं, मौलाना फजल रहमान को से जीत कर आए हैं। जिस तरह भी जीते हैं मौलाना तो कुछ और कहानी बताते हैं, लेकिन बहरहाल मौलाना को हरा कर आए हैं। उन्होंने ये लीगल नोटिस दिया है। उनको 50 अरब रुपए हर्जाने की बात की गई है, दावा किया गया है, और अगर नहीं दिया या 15 दिन में माफ़ी नहीं मांगी तो फिर अदालतों का सामना करें, अदालत को फेस करें। इस लीगल नोटिस में मौलाना फजल रहमान को लिखा गया है कि हमारे मुवक्किल अली अमीन गंडापुर, जो कि DI खान से कौमी असम्बली के मेंबर हैं और वफाकी काबीना के रुकन भी, आपको दर्ज झील लीगल नोटिस जारी करने के लिए कहा है, जिसकी रूह से आपके खिलाफ फौरी तौर पर कानूनी कार्रवाई शुरू होगी। आपने मौरखा 22 सितंबर 2019 को लाहौर में लग़व और बेबुनियाद तकरीर के ज़रिए मन घड़त इल्ज़ामात लगाए हैं, जो तकरीर पूरे पाकिस्तान में बशमूल इस्लामाबाद में सुनी गई, जिसका खुलासा ये है: पाकिस्तान के आइन से कादियानियों के खिलाफ होने वाला फैसला वो आइन से खारिज होगा। किसने ये उसको इत्मीनान दिलाया? किस तरह वो धड़ल्ले से कहता है कि पाकिस्तानी आइन में तरमीम होगी और हमारे खिलाफ फैसला वापस हो जाएगा? यह यानी वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ इशारा मौलाना का ये कोट करके बता रहे हैं कि मौलाना ने आपने ये कहा है। पाकिस्तान में नामूसे रिसालत इस हद तक गैर महफूज हो गया है और हम खामोश बैठे रहें? ये भी मौलाना का कोट किया गया है कि आपने ये भी कहा है। ये भी मौलाना को कहा गया है कि आपने कहा है कि इसराइल के साथ दोस्ती की बड़ी फिक्र लगी हुई है और इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए। फिर कहते हैं कि हम इंडिया को भी तो तस्लीम कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। आपने जिस तरह फाटा का इंतज़ाम किया, आर्टिकल 247 को ख़त्म किया, उसी तरह इंडिया ने कश्मीर का इंतज़ाम कर लिया, आर्टिकल 370 को ख़त्म करके। आपने एक मज़मूम, आगे मौलाना को लिखा गया है कि आपने एक मज़मूम एजेंडे के तहत पाकिस्तान की रियासत को मुतनाज़ा और नफ़रत का निशाना बनाने के लिए ऐसे वक्त में बेबुनियाद मुहिम शुरू की जब रियासत, हुकूमत और अवाम भारतीय मकबूजा कश्मीर पर काबिज भारतीय फ़ौज के जुल्म सितम के ख़िलाफ़ यकसू है। आपकी मौजूदा मुहिम सिर्फ मोदी को रिलीफ देने के काम आ रही है, ये लीगल नोटिस में कहा गया है। और आपकी तरफ से ये भी मौलाना को कहा गया है कि आपकी तरफ से गुमराह कुन नफरत अंगेज़ तकारीर में मुसलसल कादियानियत पर मुसलसल दरोग गोई की जा रही है, हालांकि इस मसले को आइन में तय कर दिया गया है और पाकिस्तान की कोई भी हुकूमत इसे रूगर्दानी का सोच भी नहीं सकती। जबकि मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान सच्चे आशिक़ रसूल, मदीने की रियासत के दाई और उम्मत मुस्लिमा के हक़ में इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ सबसे बड़ी आलमी आवाज़ है। ये लीगल नोटिस में मौलाना को लिखा गया है। ये कि पाकिस्तान 20 करोड़ से ज़ायद मुसलमानों की पनाहगाह और 1 अरब 20 करोड़ से ज़ायद मुसलमानों की उम्मीदों का मरकज़ है। पाकिस्तान के वोटर्स ने आपको पिछले इलेक्शन में न होने के बराबर वोट दिए। ये कि आप इलेक्शन में इबरतनाक शिकस्त का बदला पाकिस्तानी अवाम से नहीं ले सकते, और न आपको यह हक़ हासिल है कि आप इसराइल को तस्लीम करने का आइडिया फ्लूट करें।
اسرائیل فلسطینیوں کے حقوق کا غاصب ہے، قبلہ اول پر اس کا ناجائز قبضہ ہے، اور فلسطینیوں کی جدوجہد آزادی ان کا پیدائشی اور تاریخی حق ہے۔ ان کے آپ کی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بارے میں گمراہ کن تقریر سخت گرفت کے قابل ہے۔ آپ کی مذکورہ و سیاسی تقریر کا ایک اور انتہائی قابل اعتراض حصہ فاٹا کے بارے میں ہے، جو تخلیق پاکستان اور پھر 12 اکتوبر 1973 سے آئین پاکستان کی آرٹیکل 1 میں پاکستان کا وفاقی یونٹ ہے۔ اس حوالے سے آپ نے فاٹا مرجر اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے قبضے کا موازنہ کیا۔ آپ سالہ سال کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے۔ آپ درج ذیل سچائیوں سے ناواقف تھے۔ اب مولانا سے کچھ سوالات کیے گئے ہیں، 10 سوالات کیے گئے ہیں۔ پہلا سوال یہ کیا گیا ہے کہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ بانی پاکستان بابا قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے فادر آف دا نیشن کی حیثیت سے کشمیر کو پاکستان کی شہر قرار دیا؟ دوسرا سوال مولانا سے کیا گیا ہے کہ کشمیر اقوام متحدہ کے چارٹر میں متنازع علاقہ ہے۔ تیسرا پوائنٹ ہے کہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ اقوام متحدہ اور سیکیورٹی کونسل نے اہلیان کشمیر کی آزادی کے حق میں 12 قراردادیں پاس کر رکھی ہیں۔ چوتھا سوال کیا گیا ہے کہ کیا آپ نے کبھی نہیں سنا کہ کشمیر کی آزادی میں 1 لاکھ سے زائد کشمیری عوام نے جام شہادت نوش کیا اور پورے خطے جموں کشمیر میں شہداء کے جدید قبرستانوں کی بستیاں آباد ہوئی ہیں؟ پانچواں سوال کیا گیا ہے کہ کیا آپ انکار کر سکتے ہیں کہ یہ سارا ظلم تب ہوا جب آپ کے پاس کشمیر کمیٹی کی گاڑیاں، کشمیر کمیٹی کا بنگلہ، کشمیر کمیٹی کا سرکاری دفتر تھا اور قومی خزانے سے بھاری بجٹ بھی آپ کے پاس تھا؟ چھٹا سوال ہے کہ کیا آپ کو پتہ نہیں چلا کہ کشمیر میں 11,000 سے زائد عفت مآب ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی عصمت دوری ہوئی؟ ساتواں سوال کیا گیا ہے کہ کیا آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ ایک طرف آپ مذہبی کارڈ بیچ کر پرچی سیاست کر رہے ہیں اور دوسری جانب 13,000 مظلوم لڑکے اور لڑکیاں اٹھا کر قابض بھارتی فوج نے غائب کر دیے ہیں؟ آٹھواں سوال کیا گیا ہے کہ حریت اور مسلمانوں کی ساری قیادت کو کشمیر سے اٹھا کر باہر لے جا کر قید تنہائی میں ڈال دیا گیا ہے؟ نواں سوال کیا گیا ہے کہ کیا آپ نے ننھے کشمیری بچوں، جوان لڑکیوں کے ساتھ ساتھ بزرگوں کو لاشیں نہیں دیکھے؟ 10واں سوال کیا گیا ہے کہ کیا اسرائیل سے امپورٹڈ پیلٹ گنز سے زخم خوردہ پھول نما چہرے آپ کی نظر سے کبھی نہیں گزرے؟ یہ 10 سوالات مولانا فضل الرحمان سے کیے گئے ہیں اس لیگل نوٹس میں۔ اور اس کے بعد پھر ایک اور لکھا گیا ہے کہ فاٹا اضلاع کے باشعور عوام جانتے ہیں کہ مرجر نے انہیں پاکستان کی ترقی کی اگلی صف میں لا کھڑا کیا ہے۔ فاٹا اندھیروں میں تھا تو آپ خاموش تھے۔ یہ سوالات کیے گئے ہیں لیگل نوٹس میں اور ان کو مولانا کو کچھ چیزیں بتائی گئی ہیں۔ اس کے بعد آخر میں نوٹ لکھا گیا ہے کہ آپ نے ان بیانات کو سوشل میڈیا میں، اسٹریم میڈیا، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پر وائرل کیا اور آپ کی یہ مہم سخت مواخذے کے قابل ہے۔ آپ نے ہمارے موکل کے مذہبی، قومی اور ذاتی جذبات کی سخت توہین کی، لہٰذا آپ کو قانونی تقاضے پورے کرنے کو کہا جاتا ہے۔ آپ نوٹس جاری ہونے کے 15 دن کے اندر قومی سطح پر غیر مشروط معافی مانگیں۔ آپ کا یہ جھوٹا پروپیگنڈا جہاں جہاں نشر، پرنٹ اور وائرل ہوا وہاں اور ایسی ہی سب جگہوں پر معافی مانگے، یا بصورت دیگر ہمارے موکل کو 50 ارب روپے بطور ہرجانہ ادا کرے۔ اگر آپ نے اوپر مذکور قانونی تقاضے مقرر مدت میں پورے نہ کیے تو آپ کے خلاف مجاز عدالتوں میں قانونی چارہ جوئی ہوگی، جس کا ہرجہ خرچہ آپ کے ذمہ واجب الادا ہوگا۔ یہ 3 صفحات پر مشتمل ویورز لیگل نوٹس ہے۔ ایڈوکیٹ بابر اعوان نامور وکیل ہیں جو پیپلز پارٹی کے دور میں وزیر قانون بھی رہے تھے، اب پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں اور پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں۔ تو اس کے بعد بابر اعوان پی ٹی آئی کے مختلف مقدمات بھی لڑ رہے ہیں، عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے یا پی ٹی آئی کے لوگوں کے۔ تو انہوں نے علی امین گنڈا پر جو امور کشمیر کے وفاقی وزیر ہیں
ان کی طرف سے یہ لیگل نوٹس مولانا فضل الرحمان کو 3 پیجز کا جاری کیا ہے، اور 15 دن کے اندر مولانا کو کہا گیا ہے کہ جو الزامات حکومت کے خلاف اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے، کشمیر بیچنے کے حوالے سے، یا قادیانیوں کے حوالے سے جو آئین میں شک ہے اس کو نکالنے کے حوالے سے جو بھی آپ نے الزامات لگائے ہیں حکومت پر، پی ٹی آئی پر یا پی ٹی آئی کے لوگوں پر، وزیر اعظم عمران خان پر، اس پر قوم سے غیر مشروط معافی مانگیں، اور اگر نہیں تو پھر 50 ارب روپے کا ہرجانہ میرے موکل کو علی امین گنڈاپور کو ادا کریں، اور بصورت دیگر نہیں تو پھر مجاز عدالتوں میں آپ مقدمے کا سامنا کریں۔